نیا سال کی دعا، اللهم ادخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورزوان من الرحمن وجوار من الشيطان. ترجمہ: اے اللہ، اس چاند کو ہمارے اوپر امن، ایمان، سلامتی اور اسلام کے ساتھ اور رحمان کی رضا بندی اور شیطان کے بچاؤ کے ساتھ داخل فرما. عبداللہ بن حشام سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ صحابہ کرام ایک دوسرے کو سال یا مہینے کی آمد پر یہ دعا سکھا